بسم الله الرحمن الرحيم إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين كلا هرگز نہیں هرگز نہیں إنها لظى يقيناً वो तो भड़कते हुए शोलों वाली आग है। ये लगा कहते हैं, असल में जैसे कोई भूखा जानवर जबान फेरता है किसी शिकार को देखकर, ठीक है, तो बाज़ औक़ात बंदा भी भूखा हो तो कोई सामने चीज़ पड़ी हो तो जबान फेरने, तो ये शोले उसके गोया इस तरह होंगे जैसे कोई भूखा शिकार को देखकर तो या खाने को देखकर तो होठों पर जबान फेरता है, तो ये शोले इस तरह भड़क रहे होंगे, उसके शोले ऐसे भड़क रहे हैं। तवज्जो से सुनते जाइएगा, नज़ाअतल लिश्शवा, जो मुंह और सर की खाल को उधेड़ देगी, उतार देगी, तदऊ, वो पुकार रही है या पुकार रही होगी उस वक्त, किसको पुकार रही होगी, मन अदबरा व तवल्ला, जो पीठ फेरता है और मुंह मोड़ता है, किससे, अल्लाह की बात से, यानी खुदा के नाफरमान को वो पुकार रही है। और क्या करता है, वह जमा जमा करता है, क्या जमा करता है, दुनिया माल, फाउआ, खर्च नहीं करता, रोक के रखता है, खुश होता है देख देख के कि मेरे पास इतना ज्यादा होगा, वह जमा और जमा करता है, फाउआ और बंद करके रखता है, इन्नल इंसान खुलिका हलूअन, इंसान बड़ा बेहौसला कह दें या जल्दबाज कह लें, बेसब्रा कह लें, ये पैदा हो, फिर उस बेसब्रे की वजाहत की है, खुशी में भी सब्र होता है, गम में भी सब्र होता है, दोनों की वजाहत की है। इदा मस्सहु शर्रु जजूआ, जब कोई तकलीफ उसे पहुंचती है तो घबरा उठता है, चीख उठता है, जजा फजा करना शुरू हो जाता, मर गया मैं, ये हो गया, वो हो गया। वाइदा मस्सहुल खैरु मनुआ, और जब कोई खैर उसे छू लेती है आकर, यानी अल्लाह की तरफ से कोई अच्छाई आती है, मनुअन, तो फिर उसे रोक के रखता है, शेयर नहीं करता लोगों के साथ। कुछ लोग होते हैं कहते हैं कि ये अल्लाह ने हम पे बड़ा करम किया है, हम साए को पता ना चले वरना मांग मांग के तबाह कर देंगे उसको, बाज़ लोग ऐसे होते, साथ वाले को पता ना चले, जो सूरतुल माउन, वो माउन का नाम ही इसलिए, अल्लदीना हुम युराउन, रियाकारी करते हैं अपनी बातों में, व यमनाउन अल माउन, छोटी छोटी ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ें वो रोक के रखते हैं, रोक के रखते हैं, नहीं, दिल ही नहीं करता उनको कि हमारी चीज़ कोई इस्तेमाल करे। और कुछ पर ऐसी सिफत होती है, अल्लाह की नेमत उन पर होती है कि उन्हें परवाह नहीं होती, खुद फिर रहे होते हैं कि मेरे पास कोई चीज़ है तो कोई दूसरा उसको इस्तेमाल कर ले, और दूसरे से कोई मांगो तो उसकी जान निकल जाती है कि पता नहीं ये चीज़ नहीं चली जाएगी, मेरी जान निकल जाएगी। अल्लाह फरमा रहे कि जब इस पर शर आता है तो चीख पुकार करना शुरू हो जाता है, और जब खैर आती है तो अब कहे कि अल्लाह ने मुझे दिया तो दूसरे भी इस्तेफादा करें, रोक के रखता है, मनू अनमाने हो जाता है, रुकावट डालता है। इल्लल मुसल्लीन, सिवाय नमाजियों के, ये शायद गुज़श्ता माह मैंने जुम्मे के खुतबे में भी ये वाली आयात तज़करा की थी। ये ऊपर किन का तज़करा हुआ, मुजरिमीन का, जो जहन्नम में जाए, उनकी सिफात बयान की, इनको पकड़ लो, इनको पकड़ लो, और वो जहन्नम की आग पुकार रही है और वो खाल उधेड़ देगी। इल्लल मुसल्लीन, सिवाय किसके, नमाजियों के। अब इन नमाजियों की सिफात बयान करता है अल्लाह, अल्लदीन हुम अला सलातिहिम दाइमून, वो नमाजी जो अपनी नमाज की हमेशा पाबंदी करते,
وَالَّذِينَ فِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ, صرف یہ نہیں کہ نماز پڑھ گئے تھے اللہ پہ احسان کر دیا, بلکہ ایک اور کام بھی ان کے پاس, ان کی صفت حتمن ہوتی ہے, وہ کیا ہے کہ ان کے اموال میں حق, حق ہوتا ہے معلوم, معلوم یعنی معین. ایک چیز ہے میں کہتا ہوں مطلب اتنے دو کتنے دو کہ پتہ نہیں, ابھی نہیں ٹائم آئے گا تو دیکھا جائے گا, نہیں, انہوں نے اللہ سے کمٹمنٹ کی ہوتی کہ جو میرے پاس آئے گا اتنا میں رکھوں گا, کس کے لیے؟ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُوم, سائل سوال کرنے والا, وَالْمَحْرُوم اور وہ جو محروم ہے لیکن سوال نہیں کرتا, عزت نفس رکھتا ہے. اور قرآن نے اس کا تذکرہ بہت کیا, سورۃ البقرہ کے آخر میں جو انفاق کی آیات ہیں وہاں پر اللہ نے کہا, یعنی گویا کہ غصے والا لے جائے, جاہل سمجھتا ہے کہ اس کے پاس ہے, یعنی اللہ نے اس کو جاہل کہا ہے کہ جو, اور وہ کیا ہے کہ اپنی عزت نفس کی وجہ سے نہیں مانگتا. مانگنے والا تو پھر چلو کام چلا لیتا, ادھر سے نہیں ملا ادھر سے نہیں ملا تیسری جگہ سے مل گیا. جو نہیں مانگتا, اب دین دیکھیں کتنا خوبصورت ہے, اللہ فرما رہا ہے کہ ان کے مال میں یہ ایسا نہیں ہوتا تھا, میں گاڑی میں بیٹھا اور میں نے 100 روپے کے 10-10 کے نوٹ رکھ لیے کہ جو چوک پہ فقیر ملے گا اس کو میں نے دینا, جتنے مل گئے دے دوں گا, ٹھیک ہے نا, یہ حق کو معلوم نہیں ہے. پتہ کرے کہ جو مانگنے والے وہ تو خود آ جاتے ہیں, جو نہیں مانگنے والے اپنے قریبیوں میں, دوستوں میں, مومنین میں, یعنی قرآن یہ کہنا چاہتا ہے کہ اس کی بھی خبر رکھتے تھے دنیا میں, یعنی یہ بھی ان کے زندگی کے کاموں میں سے ایک کام تھا کہ لوگ بھوکے مر رہے ہوں میں موجے کر رہا ہوں, یوں نہیں تھے, یہ بھی تھا ان کا, ان کے اموال میں حق معلوم, معین حق ہے, ہوتا ہے کس کا؟ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُوم, سوال کرنے والے کے لیے اور محروم کے لیے. اور یہ چونکہ دونوں ایک دوسرے کے مقابل آئے تو سائل بھی وہی ہوتا ہے جو محروم ہو, جس کو صرف محروم کا ہے وہ محروم ہے جو مانگتے نہیں. وَالَّذِينَ يُصَدِّقُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ, اور وہ ہے نمازی, ایسا نہیں کہ نمازیں چھوڑ دی, ہے نمازی, وہ تو اس کے بغیر تو کام ہی نہیں چلے گا. پتہ نہیں یہ جو نماز کے مذاق بناتے ہیں کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوں گے, اور ان کو شرم بھی نہیں آتی, حیا بھی نہیں آتی ان کو. وَالَّذِينَ يُصَدِّقُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ, اور وہ لوگ جو جزا کے دن کی تصدیق کرتے ہیں. اب یہ جو قرآن کی تصدیق ہے نا, یہ صرف یہ نہیں ہے کہ یس سر میں ہوں, مطلب وہ کہتا ہے کر کے بھی دکھاؤ کہ یس سر ہو. جیسے وہاں فرمایا نا, تو نے اس کو دیکھا جو جزا کو جھٹلاتا ہے, یہ یتیم کو دھکے دیتا ہے, مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب دیتا ہے, یہ نہیں مانتا. وہ لاکھ کہتا رہا میں مانتا ہوں, اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے تو نہیں مانتا, میں بتاؤں گا کہ تو مانتا ہے یا نہیں مانتا. تیری حرکتیں جو ہیں, یہ جو تیری بیماری کے سمپٹمز ہیں, علامات ہیں, یہ میں بتا رہا ہوں کہ تو قیامت کو نہیں مانتا. تو مانتا ہوتا تو تیری مجال نہیں تھی کہ تو یہ کام کرتا, مجھے پتا ہوتا کہ میں نے گرفت میں لینا ہے تو یہ کام نہ کرتا. اسی طرح یہ کہہ رہا ہے کہ یہ نمازی کہ جو نمازوں پہ دائم تھے, یعنی خدا کی ڈیوٹی جب وہ پکارتا تھا حاضر ہو جاتے تھے, اور جو اللہ نے ان کو رزق دیا تھا اس میں سے معین حصہ مانگنے والوں اور محروموں کے لیے ہوتا تھا, اور جو لوگ جزا کے دن کی تصدیق کیا کرتے تھے, یعنی یہ گویا جو حرکتیں تھیں یہ کیوں تھی؟ یہ پچھلے اعمال, اس لیے وہ کہتے تھے کہ قیامت آنی ہے اور ہم سے حساب ہونا ہے, کدھر سے کمایا, کدھر لگایا, کیا کیا, تو ہم نے بڑا اچھی طرح مال سپینڈ کرنے کا پلان کیا ہوا تاکہ کل کو اللہ کو ہم جواب دے سکیں, ٹھیک ہے نا, کہ اگر کل چھاپا لگے تو یہ نہ ہو کہ اب وہ ہمارا کرپشن پکڑی جائے. تو ہم قیامت اور یہ قیامت روز جزا کی تصدیق کرتے تھے کرتے ہیں. صدق اللہ العلی العظیم.